السلام علیکم، کیا حال ہے؟ میں جوڑ ڈٹ مشور اوبر تو بولے چارو کا نہیں مارو گے، میں نے مشور اولی مشور ساری عام گشتے ہوئے کہ یار میں کرا سن کار بندات بھی تنی رہے کار نہیں چل مارکنگ بھی تنی ہے سے پاکش میں آرنا بھی عشق کرنے گئے تھا گاڑی ماڑیاں نہیں یہ مدد سے کل جن کو ہی بہ گئے نہیں رہے چار نہیں تقریباً دو روز سہر و ساری مشورہ گشت گا کہ ادا ہستے ہیں کار بندات بھی گراؤنڈ نہیں گراؤنڈ نوی نہیں دس کے گلے آپ بھی آپ اللہ کار شی اللہ ہیں الحمد للہ یہ دیکھو ہمارا کام شروع زور اور شور سے ترقیاتی کام شروع ہو گئے ایک تو دھوپ ماشاء اللہ اتنا ہے ادھر جاؤ گو یہ ہمارا بھی مینیجر صاحب کا آدھا مینیجر یہ ہے شکار بھوان ہے بھائی کار ہوا نے ماشاء اللہ آنے کو مجھے میرا پتہ پیچ دار ہے نا ہم ایسے ایسے جیے کسانے کسانے پول بن گئے آپ نہیں ایسے جی گراؤنڈ آ آنے میں ایسے ویب پول بن دے ویب پول ہے سب کل لگی تو مجھے میرا پیچ دار ہے یہ میں پارک کستے میں دیما روان ہے ترکیب ہے کہ انشاءاللہ اللہ خیر پیاری ایسے یہ چار پیٹ جت گئے ماشاء اللہ شکرے شرے کشیے سجے دراں چیز اتک گا اونا سا چچے شجن بالکل بالکل میں تے زور و شور سے ترقیاتی کام جاری ہیں ہاں ایک ڈمپرے بھی درد کا ہے کہ سرزمین اچے پیدا کی توہا نیچر چے کنتے اشے جے اگر امچو گیش امروش مشور پیش دیاں نے دا کے سرجم بھی بڑا مشور مکمل لیا پیش دارین نے تو چے وشے ونی اروا بالکل راست کوشے تو راست کوشے تو بولے چار پانچ ڈائی مائی دور الحمد للہ تیار رہے گا روچ ماشاء اللہ روچ اقبال ہے اسی ایک تابر تابر اس کا ہے نا سلائڈ ہم تو بڑا تاب ایسی ہے کسی بڑا ماں گوشا بول اٹھا کہ مرچی وہ تو ڈسکرپشن ہے سنگتی ایک چینل دے گا سنگتی چینل لنک کا دے گا بڑا مو دبر ہے وہ سنگت کا سبسکرائب دیکھنے ایس کے انٹرپریز کے نام سے رہے ہیں سر اندر جنا کے نیچے کس میں دے سکتا من لیں گا جو نہیں ہے ہم بھی جتنا خپا کر نہیں سر کیوں نہیں سر میت کا سر بھی تھا میت کا یہ درج کے تھوڑا ہم شی مارا ہوا نے وہاں جوانے گا ماشاء اللہ مگر بے بانگ بھوکتا مگر بے بانگا چرندرا کبھی مرغا نے آواز ابھی جب نیچرل چلے مرچی موقع فائدہ چسکو تھا اسی ویزو کا نہیں ماشاء اللہ اسی مطلب ایک مست اسی رو گئے نا بھائی ہاں کجا بھائی کدھر اچھا